رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احسنہم خلقا، ان میں سب سے افضل مومن وہ ہے جس کے اخلاق ان میں سب سے اچھے ہوں۔ انصاری صحابی نے دوسرا سوال کیا، اے اللہ کے رسول، اب یہ بتائیے ان لوگوں میں سب سے زیادہ عقل والا کون ہے، سب سے زیادہ عقل والا کون ہے؟ اللہ کے نبی نے جو کلمات فرمائے اس پر غور کرنا، موضوع سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا اکثرہم للموت ذکرا واحسنہم لما بعده استعدادا اولئک الاکیاس، ان میں جو موت کو کثرت سے یاد کرتے ہیں اور موت کی بعد والی زندگی کے لیے اچھی تیاری کرتے ہیں، اولئک الاکیاس، یہ لوگ عقل والے ہیں، یہ لوگ عقل مند ہیں۔ گویا کہ اس کا مفہوم مخالف یہ ہوا کہ جو لوگ موت کو یاد نہیں کرتے، جو موت کی بعد والی زندگی کے لیے تیاری نہیں کرتے، وہ بے وقوف ہیں، وہ بے عقل ہیں، وہ نادان ہیں۔ عقل مند وہ لوگ وہ ہیں جو موت کی بعد والی زندگی کے لیے تیاری کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ موت کا تو ہمیں یقین ہے ہی، 100% یقین ہے ہر انسان کو، خاص کر ہر مسلمان کو موت کا یقین ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ موت کی بعد والی زندگی کے لیے ہم لوگ تیاری کریں۔ اللہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین موت کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی بعد والی زندگی کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔